وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال یہ ہے کہ گستاخ رسول کو گالی دینا جائز؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ عوام کے سامنے اس طرح کی لینگویج استعمال کرنا جس سے عوام فتنے فساد کا شکار ہو تو وہ درست نہیں ہے. البتہ اگر کوئی فرط جذبات سے گالی دیتا ہے تو اس کا گالی دینا ناجائز نہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے خود ایک کافر کو آپ نے ارشاد میں امسس بھی بذر اللات تو اپنے مورتی کی شرمگاہ جا کے چاٹ, انہوں نے پھر کیا ہم بھاگ جائیں گے؟ دو کڑیاں رک جا تقدیر, دو کڑیاں رک جا تقدیر, مینو لگیاں توڑ نبھا لین دے خود جان حوالے کر دے سا خود جان حوالے کر دے سا میری جان دمالک.